प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं नाज़रीन, मैं असदुल्लाह खान हूँ। 27 दिसंबर 2007 को पाकिस्तान की पहली खातून वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को लियाकत बाग रावलपिंडी में गोलियां मारकर शहीद कर दिया गया था। अनफॉर्चुनेटली आज 9 साल गुजरने के बावजूद पाकिस्तान के आवाम, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनान मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के कत्ल के पीछे छुपे मुहर्रिकात और अनासर से आज भी उस तरह से लाइल हैं जैसे 2007 में थे। और आज जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ये शिकवा कर रहे हैं कि अगर मुझे मेरी वालदा के कातिल का इंसाफ नहीं मिला और उसके कातिल नहीं पकड़े गए तो फिर आम आदमी को, आम औरतों और बच्चों को पाकिस्तान में इंसाफ कैसे मिलेगा, ये बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़ा अहम सवाल उठाया है। और इसी सवाल के पीछे छुपा एक और सवाल बड़ा अहम है और वो ये कि बिलावल भुट्टो साहब का ये शिकवा है किससे, जरदारी साहब से, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत से या मुस्लिम लीग नून की मौजूदा हुकूमत से। और नवाज शरीफ साहब भी 2011 में कैंपेन के दौरान लाड़काना में एक जलसे से खिताब करते हुए ये कह चुके हैं, 10 दिसंबर को उन्होंने लाड़काना में खिताब किया था, उन्होंने कहा था कि जनाब अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी चेयरपर्सन के कातिलों को गिरफ्तार नहीं कर सकी तो फिर ये नाकामी नहीं तो और क्या। उन्होंने कहा कि हमें अगर इकतदार मिला तो हम बीबी के कातिलों को ज़रूर गिरफ्तार करेंगे, लेकिन ये भी अनफॉर्चुनेटली नहीं हो सका। सेनेटर करीम ख्वाजा साहब तशरीफ़ रखते हैं आज के प्रोग्राम में, हमारे साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा हैं, मुजाहिद साहब तशरीफ़ रखते हैं, सीनियर तजज़ियाकार हैं, आप दोनों को कराची स्टूडियो से हम खुश आमदीद कहते हैं। फैज़ुल हसन चौहान साहब इस्लामाबाद में हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, और नाहिद खान साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी, आप पॉलिटिकल सेक्रेटरी रही हैं बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की और उनकी करीबी साथी भी। करीम ख्वाजा साहब आपसे आगाज़ करते हुए मैं बिलावल साहब का नाज़रीन को वो शॉर्ट सुनवाना चाहूँगा, गुफ्तगू सुनवाना चाहूँगा जिसमें उन्होंने शिकवा किया है कि अगर मुझे इंसाफ नहीं मिला अपनी वालदा के कत्ल में तो फिर आम आदमी को कैसे इंसाफ मिलेगा। बिलावल साहब ने क्या कहा ज़रा सुनिए। If we cannot get justice for Shaheed Mohtarma Benazir Bhutto, madam, how am I expected to get justice for every woman and child in Pakistan? करीम ख्वाजा साहब ये बिलावल साहब का ये शिकवा किससे है, आसिफ जरदारी साहब से है जिन्होंने 5 साल हुकूमत की, रहमान मलिक साहब से है जो 5 साल तक इंटीरियर मिनिस्टर रहे, मौजूदा हुकूमत नवाज शरीफ साहब से, किससे है ये शिकवा? मेहरबानी मेरे भाई असदुल्ला साहब, अब थोड़ा मुझे मेरे से आप सवाल कर रहे हैं तो हम्बली मेरी बात भी सुनिएगा। मैं इस चीज़ का जवाब इस तरह दूं कि इकबाल साहब ने, अल्लामा इकबाल ने शिकवा बड़ा शिकवा एक किताब लिखी थी, तो अल्लामा साहब ने शिकवा किससे किया था और बड़ा शिकवा किसका जवाब किसके लिए किया था वो आपको पता है। तो कहने का मतलब ये कि बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान और दुनिया की पॉलिटिकल तारीखों में वो कैनेडी का कत्ल हो, वो बेनिनो इक्विनो का हो, वो महात्मा गांधी का हो, वो भुट्टो साहब का हो, वो बेनज़ीर शहीद का हो, ये कत्ल किस तरह हो जाते हैं तारीख में वो ज़रूर अमर हो जाते हैं। मुरकरात में बहुत सी चीज़ें इन्वॉल्व होती हैं और उस पर किताबें भी लिखी जाती है और उस पर कुछ लोग मारे भी जाते हैं और आखिरी जो है उसका जो हिसाब किताब अल्लाह ताला करते हैं। अब ये बेनज़ीर भुट्टो एक इंटरनेशनल शख्सियत थी, एक मॉडरेट फोर्स थी, वो इग्लिटेरियन फोर्स थी, उसमें भी लोग चाहते थे कि बेनज़ीर को हमारे पाकिस्तान में वो एंटी इस्टेब्लिशमेंट थी, जुल्फ़िकार अली भुट्टो भी एंटी इस्टेब्लिशमेंट रहे हैं, इसी तरह जो है लियाकत अली खान भी एक अच्छी फिगर थी, उसका भी पता नहीं चल सका। कायद अज़म मोहम्मद अली जिन्ना को जो है एम्बुलेंस में जिस तरह पेश किया गया, तो ये सब चीज़, फातिमा जिन्ना को भी शहीद किया गया, वो अभी तक अखबारों में नहीं लिखा जा रहा है। तो ये बड़ी शख्सियतों की बदकिस्मती ये होती है कि इनके बहुत से मुरक्कात होते हैं, पर इसके बावजूद हमारी जो हुकूमत थी, हमने यूनाइटेड नेशन से तहकीकात कराई, उन्होंने भी इशारे किए, लोग अरेस्ट भी हुए, बैतुल्ला मसूद जो है मारा भी गया। बिल्कुल इसमें और भी मुरक्कात शामिल होंगी क्योंकि बेनज़ीर अगर ज़िंदा रहती तो इस खत्ते के हालात इंटरनेशनली टेररिज्म के हवाले से, इग्लिटेरियन प्रोग्रेसिव जो पॉलिटिक्स है इंटरनेशनली, उसके कुछ और असरात होते, तो इसका जवाब तो इसी तरह मैं दे सकता हूं। अच्छा ख्वाजा साहब, लेकिन आपने जो अभी इकबाल, अल्लामा इकबाल के शिकवा और जवाब शिकवा जो नज्म है उसका हवाला देकर जो समझाने की कोशिश की, मैं समझ नहीं सका, अगर आप इसको वाजह कर दें कि इसकी मुमासलत इस में कैसे है और बिलावल साहब का शिकवा, मेरा बुनियादी सवाल यह था कि शिकवा किस से है, तो इसका जवाब क्या है आपके पास?
علامہ اقبال نے بھی شکوہ جواب شکوہ ایک نظم لکھی تھی جی. شکوہ اس نے کسی سے کیا تھا, جواب شکوہ کا جواب ہی خود دیا تھا جی. میں نے انٹرنیشنلی سوشلی اور سماجی طور پر اس کا سوال کا جواب دیا ہے. اس میں بہت سے جوابات ہیں, جو جس طرح ڈھونڈے گا, جب تک اس پر کتابیں بھی لکھی جائے گی, لکھی جا رہی ہیں اور فیوچر میں بھی تحقیق ہوتی رہے گی. صحیح ہے, میں نے بہت کچھ کہہ دیا, سمجھنے والے سمجھ سکتے. چلیں, میں اگر اس کو مبشر زیدی صاحب آپ اس پر کامنٹ کریں, آپ کو آپ کی انڈرسٹینڈنگ کیا ہے, آپ کس طرح سے انٹرپریٹ کریں گے بلاول صاحب کے اسٹیٹمنٹ کو کہ اگر مجھے انصاف نہیں ملا بی بی کے قتل میں تو عام آدمی کو کیسے ملے گا, وہ کس سے شکوہ کر رہے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ کہتے ہیں کہ حکومت تو زرداری صاحب کی رہی, انٹیریئر منسٹر رحمان ملک صاحب رہے. جی بالکل, میرے خیال میں ظاہر ہے پوچھنا تو انہیں انہی سے چاہیے کیونکہ ان کی اپنی پارٹی کی حکومت تھی. لیکن یہ میرے خیال میں ان کا یہ سوال ایک بیٹے کی طرف سے بھی ہے جو اپنی ماں کی قاتلوں کے بارے میں پوچھ رہا ہے, تو اس کو اگر ہیومنلی دیکھیں تو اس طرح بھی ہے. میں کیونکہ اس وقت اس جلسے میں موجود تھا تو, اور یو این کی جو ٹیم آئی تھی انہوں نے بھی میرا انٹرویو بھی کیا تھا, مجھ سے بات بھی کی تھی, تو میرا اپنا ایک اس کے اندر ویو پوائنٹ ہے کہ ان کو محترمہ کو گولی لگی تھی, جس کو بہرحال یو این کمیشن نے جو ہے اس کو کہا کہ پاسبلٹی رد نہیں کی جا سکتی. لیکن یو این کمیشن کو جو مینڈیٹ دیا گیا اس میں ظاہر قاتلوں کی کو آئیڈینٹیفائی کرنا نہیں تھا, اس میں بھی ظاہر ہے پیپلز پارٹی کی حکومت تھی. تو یہ ایسا ہی ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے ذوالفقار علی بھٹو جب ان کو پھانسی پہ لگایا گیا, اس کے بعد اب دو سال پہلے پیپلز پارٹی نے ایک پٹیشن فائل کی کہ کہا کہ اس فیصلے کو جو ہے دوبارہ سے دیکھے سپریم کورٹ, کیونکہ پاکستان کی تاریخ اس کو ایک عدالتی قتل کے طور پر لکھتی ہے اور سب اس پہ اتفاق بھی کرتے ہیں. مگر پیپلز پارٹی کی جو حکومت ہے, گزشتہ حکومت, اس کو بھی جو ہے بالکل کلین چٹ نہیں دی جا سکتی. رحمان ملک صاحب خود انٹیریئر منسٹر رہے, انہوں نے کس حد تک کوشش کی, یو این کو بلایا, یو این کو ایک لمیٹڈ مینڈیٹ دیا, جو کیس ہے وہ ابھی بھی چل رہا ہے. اعزاز شاہ جس کے بارے میں کہا جاتا ہے, جو لڑکا پکڑا گیا تھا ڈی آئی خان سے, اور جیسے میرے بھائی نے کہا کہ بیت اللہ جو ہے اس کو ماسٹر مائنڈ کہا گیا, لیکن بہت سی ایسی چیزیں اس میں ہوئیں جن کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا, جس پر بعد میں کچھ تحقیقات ہوئیں لیکن حتمی نتیجہ نہیں نکلا. وہ یہ کہ ان پر حملے کے بعد جائے وقوع فوراً کیوں دھو دی گئی, اور ظاہر ہے اس کا حکم جہاں سے بھی آیا اس وقت حکومت جنرل مشرف کی تھی, ان سے جواب مانگنا چاہیے کہ کیسے کرائم سین دیکھیں, کسی بھی قتل کے بعد کرائم سین جو ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے جی. ثبوت وہیں سے کلیکٹ کیے جاتے ہیں, اگر وہ جگہ ہی دھو دی گئی اس کا مطلب ہے کہ کوئی نہ کوئی سازش تھی کہ اس یہاں سے جتنے صحیح ہے. مگر اس میں سر جو مارک سیگل نے جو کچھ کہا, سازش جس شخصیت کو اس کا ذمہ دار ٹھہرایا گیا پرویز مشرف صاحب, ان کو کس طرح سے گارڈ آف آنر دے کر زرداری صاحب نے رخصت کیا, تو یہ تمام چیزیں بھی تو پھر تلخ حقائق ہیں کہ جن کو آپ ذمہ دار ٹھہراتے ہیں ان کے ساتھ آپ کا کیا رہا, کس طرح سے برتاؤ رہا, اور پھر جب آپ کے پاس اختیار تھا پانچ سال تو آپ نے کیا کیا, تو یہ سارے سوال تو پھر پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کے لیے ہی اٹھیں گے. بالکل بالکل اٹھیں گے. اور میں آپ کو ایک اور اس میں ایڈ کرتا چلوں, آپ کو یاد ہوگا کہ بی بی نے ایک لیٹر بھی لکھا تھا جس میں اس وقت کے جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے پرویز الہی, ان کا نام بھی ایڈ کیا گیا تھا, اور بعد میں پیپلز پارٹی نے اسی جماعت کے ساتھ الحاق کیا. تو ظاہر ہے بی بی کے جانے کے بعد بہت سی چیزیں ایسی ہوئیں, لیکن یہ کہیں سے نہیں لگا کہ پیپلز پارٹی نے سنجیدگی کے ساتھ جو بینظیر بھٹو کے قتل کی تحقیقات ہیں اس میں دلچسپی لی, کیونکہ اتنا ہیوی پیمنٹ کی گئی, یو این کی ٹیم آئی لیکن اس کو مینڈیٹ لمیٹڈ دیا گیا, ساتھ کورٹس میں کیسز چلتے رہے لیکن ان کو بد دلی کے ساتھ پرسو کیا گیا اس کے بعد, اور اس کا ثبوت یہ ہے کہ اب تک اس کا فیصلہ نہیں آیا ہے. تو ظاہر سی بات ہے جب یہ حکومت میں تھے اس وقت ان کے پاس ساری چیزیں تھیں, یہ اس کو ایگریسولی پش کر سکتے تھے جو انہوں نے نہیں کیا جو بھی وجوہات تھیں, اور نواز شریف حکومت کے اوپر بھی ظاہر ہے کسی حد تک ذمہ داری ہے کیونکہ پروسیکیوشن جو ہے وہ حکومت کے انڈر ہوتی ہے, انہیں بھی کرنا چاہیے تھا, انہوں نے بھی اس بات کا کلیم کیا. لیکن ایک بات میرے بھائی نے بڑی اچھی کہی کہ جتنے ہائی پروفائل مرڈرز ہیں پوری دنیا میں
اور خاص طور پہ ہمارے ملک میں آج تک ہمیں نہیں پتہ لگ سکا کہ کون اس کا ریسپانسیبل تھا، کس نے قتل کیا اور کیوں کیا۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح ہے۔ اب فیاض الحسن چاند صاحب، ایک تو میں آپ سے آگے چل کے پروگرام میں جو سوابی میں آج عمران جلسہ کرتے ہوئے زرداری صاحب کو جس طرح سے کامنٹ کیا ہے، اس کا پولیٹیکل میننگ کیا نکالنا چاہیے؟ کیا اس بات کا امکان رد ہو جاتا ہے پھر کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کسی قسم کے الحاق یا حکومت کے خلاف جدوجہد کے لیے کسی ایک پلیٹ فارم کے استعمال کے آپشن کو ایک طرح سے اس کے امکانات کو کم ظاہر کر دیا عمران خان صاحب نے اس طرح سے کامنٹ کر کے؟ یہ میں آپ سے آگے چل کے جاننا چاہوں گا، اور لیکن سب سے پہلے جو بینظیر بھٹو صاحبہ کا مرڈر ہے اس حوالے سے آپ کا کامنٹ لوں گا۔ ایک مختصر بریک لیتے ہیں ناظرین، بریک کے بعد واپس آتے ہیں۔ بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ فیاض الحسن چوہان صاحب، آپ کے خیال میں بینظیر بھٹو صاحبہ کے قتل کے پیچھے چھپے محرکات اور عناصر آج تک اگر منظر عام پر نہیں آ سکے تو اس میں کون کتنا ذمہ دار ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسدullah صاحب، بات یہ ہے کہ بینظیر بھٹو صاحبہ کا مرڈر ہو یا آپ کی نصرت بھٹو صاحبہ کا جناب کنسیلڈ قسم کا مرڈر ہو یا آپ کا جناب مرتضیٰ بھٹو صاحب کا مرڈر ہو، ان کے حوالے سے میں سمپل بلاول زرداری صاحب کو ایک ہی بات کہوں گا، دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہو گئی۔ بلاول زرداری صاحب اپنے دائیں بائیں دیکھیں گے یا جس ایٹماسفیئر کے اندر اور جس سرکمسٹانسز کے اندر اور جس پریمیسز کے اندر وہ رہ رہے ہیں ادھر دائیں بائیں دیکھیں گے تو ان کو سمجھ آ جائے گی کہ ان کے قاتل کون ہیں۔ سر یہ ایک سیاسی بیان ہے یا آپ کے اس بات کے پیچھے کوئی لوجک ہے؟ میں سیاسی بیان نہیں دے رہا۔ اسدullah صاحب، اللہ پاک کے کرم سے، نبی پاک مولا علی کے صدقے، میں ایک دبنگ آدمی ہوں، مجھ سے ڈپلومیٹک بات نہیں ہوتی، جو سچی اور کھری بات سمجھتا ہوں وہی ادھر ہوتی ہے، وہی ادھر ہوتی ہے، وہی ادھر ہوتی ہے۔ بات یہ ہے، آپ بتائیں، پہلے بینظیر بھٹو صاحبہ کا مرڈر ہوتا ہے تو فوراً الزام لگتا ہے قاتل لیگ، پرویز مشرف کو قاتل قرار دیا جاتا ہے، قاتل لیگ کا جناب پوری غزل پڑی جاتی ہے، پھر اس کے بعد اسی پرویز مشرف صاحب کو جناب گارڈ آف آنر دیا جاتا ہے، پھر اسی چودھری پرویز رائی صاحب کو کہ جو قاتل لیگ کے روح روا تھے ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا جاتا ہے۔ اسدullah صاحب، آپ چھوڑیں یو این او کسی مشن کو، کسی اسکاٹلینڈ یارڈ کی ٹیم کو، رحمان ملک کو تھانہ گنج منڈی کے ایک سب انسپیکٹر کے حوالے کر دیں پانچ دن کے لیے، سارا کچھ پتا چل جائے گا۔ یہ ٹوٹل ٹوپی ڈرامہ ہے، پانچ سال آپ نے حکومت کی ہے، پانچ سال۔ آپ مجھے یہ بتائیں، اسکاٹلینڈ یارڈ کی جو ٹیم آئی تھی اس نے جو اپنے سبمیشن دیے تھے، اس سبمیشن میں سے اکثر جگہ پہ انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ رحمان ملک، وزارت داخلہ، پیپلز پارٹی کی حکومت رستے کی رکاوٹ تھی اس پوری انویسٹیگیشن کے اندر۔ تو یہ جھوٹ، فراڈ، فریب چھوڑ دیں، لوگوں کو بیوقوف مت بنائیں۔ ہر 27 دسمبر کو ایک نیا جناب پٹاری سے جناب سانپ نکال لیتے ہیں لوگوں کو بیوقوف بنانے کے لیے۔ اب تو ایک ایسا لگتا ہے کہ یہ برسے کا ایونٹ ایک پولیٹیکل ایونٹ کے طور پر بس رہ گیا ہے، اور اس میں جو سیاسی تقریر ہوتی ہے نکلتا کچھ نہیں ہے۔ ٹوٹل فریب ہے، اگر یہ کرنا چاہیں تو ان کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ اچھا سر، چوہان صاحب، آپ کی ان باتوں کا جواب تو ظاہر ہے کریم خواجہ صاحب ہی دیں گے، لیکن اس سے پہلے ناہید خان صاحبہ کی طرف میں جاتے ہوئے، ناہید خان صاحبہ، جس طرح سے بلاول آج تک اپنی والدہ کے قاتلوں کی تلاش میں ہیں اور انصاف کی تلاش میں ہیں، آج بھی وہ شکوہ کر رہے ہیں کہ مجھے اگر انصاف نہیں ملا تو عام آدمی کو کیسے ملے گا، اسی طرح سے آپ بھی بی بی کے قاتلوں کو دیکھنے کے لیے بے چین ہیں اور ظاہر ہے تڑپ آپ کے اندر موجود ہے، اور وہ آپ کی جو محبت کی اپنی محبوب لیڈر کے ساتھ، اس کا اظہار آج بھی آپ بارہا کرتی ہیں، آپ کیا کہیں گی اس حوالے سے؟ دیکھیے اسدullah صاحب، ایک تو مجھے بلاول کے ساتھ، ظاہر بی بی کا بیٹا ہے، بھٹو صاحب کا نواسا ہے، اس کے دکھ کو، اس کے درد کو میں سمجھ سکتی ہوں، لیکن بلاول کو جو سوال بلاول نے اٹھایا وہ بلاول کو اپنے والد صاحب سے کرنا چاہیے۔ میں سمجھتی ہوں کہ اب وہ وقت آ گیا ہے جب وہ یہ سوال اپنے والد صاحب کے سامنے رکھیں کہ آپ نے پانچ سال حکومت کی، آپ نے حکومت بینظیر بھٹو کے خون کے بدلے میں آپ کو یہ حکومت ملی، آپ نے سب کچھ انجوائے کیا، پاکستان پیپلز پارٹی کی آپ نے سو کالڈ گورنمنٹ بنائی، سارا کچھ آپ کے ہاتھ میں تھا، تو آپ نے پانچ سال وہ اگر انصاف کون دیتا؟ انصاف جس وقت محترمہ کا قتل ہوا تھا اسی وقت چاہیے تھا نا کہ انویسٹیگیشن اس کی ہوتی۔ 13 مہینے تک اس کو یونائٹیڈ نیشن نے یونانیمس ریزولوشن اس کا پاس ہوا تھا پارلیمنٹ کا، دونوں ہاؤسز کا، اور آپ نے 13 مہینے لگا دیے اپروچ کرنے میں۔ یونائٹیڈ نیشن کو جب اپروچ کیا گیا تو اس سے کرمنل اسپیکٹ نکالا گیا، سب سے پہلے تو یہاں سے سٹارٹ کرے کہ ایک تو والد صاحب سے یہ کوسچن کہ آپ پانچ سال حکومت میں رہے ہیں، آپ نے کیوں انویسٹیگیشن نہیں کی؟ آپ کے خیال میں ویسے رکاوٹ کیا رہی انصاف کے حصول میں پیپلز پارٹی کی جدوجہد کے دوران؟ آپ کے خیال میں رکاوٹ کیا تھی؟
دیکھیے میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ جب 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 یونائٹیڈ نیشن کو اپروچ کیا گیا 13 مہینے کے بعد تو کرمینل اسپیکٹ اس میں سے نکال دیا گیا کہ کرمینل اسپیکٹ میں یہ کہ آپ صرف فیکٹ فائنڈنگ کریں, یہ نہیں بتائیں کہ مارا کس نے ہے, کون پلانر ہے, کون پرپٹریٹر ہے, کس سے فائدہ ہوا ہے, یہ چیزیں نہیں. دیکھیے ہر قتل کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو محرکات ہوتی ہے نا, اگر کوئی انٹرنیشنل کانسپریسی بھی تھی تو اس کو ڈومیسٹیکلی فیسیلیٹیٹ تو کیا گیا ہے نا. لیکن آپ زرداری صاحب یہ گیمکس کرتے ہیں, جب ہر بیوی کی برسی آتی ہے وہ کہتے ہیں مجھے قاتلوں کا بھی پتہ ہے, لیکن وہ بیوی کی برسی کے ساتھ وہ قاتل بھی غائب ہو جاتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر بیت اللہ محسود نے مارا ہے تو بیت اللہ محسود کو کس نے کہا تھا؟ اس کی ذاتی تو کوئی بیوی کے ساتھ دشمنی نہیں تھی, نہ اس کی کوئی اور کسی قسم کی اس کے ساتھ دشمنی تھی. اگر بیت اللہ محسود نے ان کے بقول کہنے کہ اگر مارا ہے تو اس کے پیچھے کون سے محرکات تھے, کون بندہ تھا اس کو یہ اس بات پہ کرنے والا کہ بیت اللہ بیوی کو مارنا ہے. بات یہ ہے کہ کبھی یہ بیوی کے قتل کی انویسٹیگیشن میں کبھی سیریس نہیں تھے, ان کو اپنے اقتدار سے پیار تھا, ان کو اپنے اقتدار کو وہ کو ضروری انہوں نے سمجھا, ان کو کبھی انویسٹیگیشن بیوی کی میں دلچسپی نہیں رہی. اور اگر ان کی دلچسپی ہوتی تو یہ ٹھوکر مارتے اس اقتدار کو اور کھڑے ہو جاتے اور کہتے کہ بھائی وہ بے نظیر بھٹو آپ یہ بات تو کرتے نا, میری بیوی میری بیوی, وہ ان کی بیوی بعد میں بنی ہے, وہ پاکستان کی لیڈر ان سے بہت پہلے تھی, پاکستان کے عوام جاننا چاہتے ہیں ان کے قتل. اچھا نائی صاحبہ, اب میں چاہوں گا کہ اب آپ نے بھی باتیں کی بہت ساری اور چوہان صاحب نے بھی کی, کریم خواجہ صاحب, اب ناہید خان صاحبہ تو یہ کہتے ہیں کہ دلچسپی نہیں تھی انویسٹیگیشن میں, لیکن فیاض الحسن چوہان صاحب اس سے بڑھ کر بات کر رہے ہیں اور وہ ان کی رائے ہے, ظاہر ہے ہم اس سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ شاید ان کے اپنے ہی لوگ بھی کچھ ملوث ہو سکتے ہیں, اس لیے انویسٹیگیشن میں دلچسپی نہیں تھی. کیا رسپونڈ کریں گے آپ سر؟ دیکھیں پوائنٹ آف ویو ہر ایک کا اپنا ہے, اور ہر پوائنٹ آف ویو کو ہر آدمی کو ہر شخص کو یہ رائٹ ہے کہ وہ پوائنٹ آف ویو اظہار کرے, مگر بظاہر جو چیزیں ہم نے دیکھی, ہم نے کوشش کی پیپلز پارٹی نے ان جنرل کہ بی بی صاحبہ بالکل نہیں ہوا ہے, بھٹو صاحب کا بھی انتقام نہیں ہوا ہے, بھٹو صاحب کو بھی جن لوگوں نے پھانسی بج گیا اس کا بھی حساب کتاب نہیں ہوا ہے. اب میں اس کا جواب اس طرح دوں کہ حسینہ واجد بہت مجیب الرحمان کے بعد ان کے جو بھی قاتل تھے ان سے حساب کتاب ہو رہا ہے, 71 کے وار کرائیں کرمنلز کے ساتھ بھی, بلاول بھٹو فیوچر میں یہ حساب کتاب کریں گے. انہوں نے متعدد بار بھٹو کے حوالے سے بے نظیر شہید کے حوالے سے باتیں کی ہے, سو چیزیں ختم ابھی نہیں ہوتی ہیں, چیزیں چلتی ہیں. بلاول صاحب کریں گے تو زرداری صاحب نے کیوں نہیں کیا؟ اور دیکھیں آپ اتنے میرے بھائی ابھی اتنا ایکسائٹمنٹ کسی کو نہیں کرنی چاہیے, لیٹ اس ویٹ, بلاول کو خدا بڑی زندگی دے, اور اس کے سلوگنز میں بھی یہ کہ بھٹو اور بے نظیر کے جو حساب کتاب لیا جائے گا, اور بالکل ابھی نہیں تو چیزیں تو حساب کتاب ابھی رکاوٹ کیا تھی؟ مطلب میں یہی تو جاننا چاہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کچھ ایسی مجبوریاں ہوں جس کی وجہ سے ابھی یہ ممکن نہ ہو اور آنے والے دنوں میں. مجبوری کی بات نہیں ہے, مجبوری کی بات نہیں ہے, رکاوٹ کیا تھی؟ بے نظیر صاحبہ کا سلوگن تھا کہ ڈیموکریسی از بیسٹ ویپن. 88 میں بھٹو کی پھانسی کے بعد جب بے نظیر صاحبہ پرائم منسٹر بنی تھی اس وقت یہ نعرہ تھا, اس وقت جب بے نظیر شہادت ہوئی تھی اس وقت بھی یہی نعرہ تھا کہ ڈیموکریسی چلے گی, ادارے مضبوط ہو گئے اور حساب کتاب ہوگا. بہت سے مطلب ہے سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں, ڈیموکریسی رہے گی تو حساب کتاب ہوگا, انسٹیٹیوشن مضبوط ہوں گے, حساب کتاب ہوگا, اور یہ اس میں بہت سے مطلب آ جاتے ہیں, سمجھنے والے سمجھ سکتے ہیں. اور بلاول کو انشاءاللہ ابھی بھی وہ سلوگن لگا رہا ہے حساب کتاب ہوگا, جس طرح حسینہ نے حساب کتاب لیا ہے نا بنگلہ دیش میں, پاکستان میں بھی اس طرح ہونے والا ہے, مگر وقت پر ہوگا. اگر ڈیموکریسی 35 سال کا انتظار کرنا پڑے گا اس کے لیے؟ نہیں, بلاول ہو سکتا ہے ابھی 18 میں ہو جائے پرائم منسٹر, حساب کتاب تو ہوں گے نا. چلے اب مبشر صاحب مارے گئے ہیں, کچھ جیلوں میں ہیں, جو کچھ اور ہے ان سے بھی ہو جائے گا حساب کتاب. صحیح ہے مبشر صاحب, آپ بلاول صاحب سے امیدیں ہیں, زرداری صاحب نے کیوں نہیں کیا؟ جی میرے بھائی, اس سے پہلے زرداری صاحب پہ تو آپ فوراً جمپ مار کے پہنچ رہے ہیں نا, لیکن بیچ کا وقفہ جب محترمہ شہید ہوئیں اور الیکشنز تک کا ٹائم, اس وقت کو کیوں بھول جاتے ہیں کہ اس وقت کی ریاست نے ریزسٹ کیا اس پروب کو. تو ظاہر ہے جب آپ انیشلی شواہد مٹا دیں گے تو کسی بھی آنے والے کے لیے بہت ہی مشکل ہو جائے گا. اب یہ بچکانہ بات کر رہے ہیں فیاض علی چوہان صاحب کے رحمان ملک صاحب کو کسی ایس ایچ او کے انڈر دے دیں تو وہ ایک الگ بات ہے, لیکن اگر آپ نے سنجیدہ بات کرنی ہے تو وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ
پھر شروع سے ہی ساری چیز دوبارہ سے شروع ہوگی جب تحقیقات ہوں گی. اب آئی ڈونٹ نو کون کرے گا, اگر بلاول سمجھتے ہیں اور کنوینس ہیں تو میرے خیال میں وہ کر سکتے ہیں, وہ آرڈر بھی کر سکتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ مرکز میں ان کی حکومت ہو یا کم از کم پنجاب میں ہو, فی الحال تو ایسا نظر نہیں آ رہا ہے. تو جب ہوگی تب ہوگی, لیکن جب کسی بھی قتل کے ابتدائی شواہد مٹا دیے جائیں تو بہت مشکل ہو جاتا ہے اس کی تحقیقات کرنا. تو آپ یہ دیکھیں کہ محترمہ کی شہادت کب ہوئی, الیکشنز کب ہوئے, بیچ کا اتنا پیریڈ تھا, اس وقت ریاست نے اس قتل کے جو پروب ہے اس میں بالکل تعاون نہیں کیا اور خاصی حد تک رکاوٹ بھی ڈالی. تو بائی دی ٹائم یہ تو دیکھیں, یہ تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ سسپیکٹ وہی ہیں اس ایکشن کی وجہ سے کہ شواہد کو مٹا دیا گیا فوراً اور پھر تعاون نہیں کیا تحقیقات میں, تو اگر اس میں سسپیکٹ وہی ہیں تو ظاہر ہے وہ تو پھر تحقیقات نہیں کریں گے. اور میرے بھائی جو آگے کرے گا وہ کیا کرے, وہ شواہد کہاں سے پیدا کرے, اپنی طرف سے پیدا کر لے گا تو سر کس طرح پیدا کرے گا, اپنی طرف سے تو نہیں پیدا کر سکتا نا. یو ہیو ٹو گو بیک ٹو دی انیشل کیس دیٹ واز لاسٹ. تو اگر اس کیس میں اس ایف آئی آر میں مسئلہ ہے, آپ ظاہر ہے اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ کچھ ہونے نہیں جا رہا ہے, لیکن آپ کو پھر دوبارہ سے تحقیقات کرنی پڑیں گی. لیکن شواہد تو وہی رہیں گے نا, شواہد کہیں نہیں جائیں گے. ہم لوگ یہ مقدمے بھی چل گئے کہ کس نے آرڈر کیا, کس نے دھلوایا, سب کو پتا لگ گیا. اس کے باوجود بھی اگر چیز سامنے نہیں آئی تو کہیں نہ کہیں ریاست کی طرف سے کوشش ضرور ہوئی کہ اس قتل کا محرک پتا نہ چل سکے. اور یہی محرک وہ محرک تھا جو کہ ضیاء الحق کی, آپ کو پتا ہے کہ جب ان کا پلین کریش ہوا تھا تب بھی نہیں پتا لگا کہ کیا ہوا. اس سے پہلے بھی ایسے واقعات ہوئے, میرے بھائی نے خاصے واضح طور پر کہا, فاطمہ جناح کا کیس ہے, ایون جب قائد اعظم کی تک ایمبولینس نہیں پہنچ سکی, اس سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے, لیاقت علی خان کے قتل سے بڑھ کے کیا ہو سکتا ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمارے پاس بہت سے ماضی میں ایسی چیزیں ہوتی رہی, اور بدقسمتی ہے ہمارے ملک کی کہ کوئی بھی ایسا بڑا واقعہ ہو جاتا ہے اس کے بعد کہیں نہ کہیں کوشش ہوتی ہے کہ وہاں شواہد کو ہٹا دیا جائے. اور جو بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ہو سکتا ہے ابھی بھی ہو سکتا ہے, تو میرے خیال میں فورینزیکلی پاسیبل نہیں ہوگا. آپ کو اگر کوئی وعدہ معاف گواہ بن کر کے, اور وہ بھی کوئی بڑا آدمی اس وقت کا, اگر خود سے کچھ اگل دے تو اگل دے, ورنہ بہت مشکل ہے کہ تحقیقات اب کبھی ہو پائیں گی یا اپنے انجام تک پہنچیں گی. ایک مختصر ہوں, اور لگتا یہ ہے کہ اب بی بی کی جو برسی ہے یہ ایک پولیٹیکل ایونٹ بن کے رہ گیا ہے. اب میں ناہید صاحبہ سے پوچھوں گا کہ کس کس نے سیاسی فائدے اٹھائے محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کے بعد, کس کس سیاسی جماعت نے, کس کس سیاسی شخصیت نے, اور چوہان صاحب بھی ظاہر ہے اس کو رسپونڈ کرنا چاہیں گے, اور کچھ میں پھر آگے 27 کے بعد کیا ہونے جا رہا ہے اس پر بھی ہم بات چیت کریں گے. ایک مختصر بریک کے بعد واپس آتے ہیں. بریک کے بعد ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. چوہان صاحب, آپ نے جو ابتدائی بات کی تھی اس کو ظاہر ہے مبشر صاحب نے بھی بچگانا اس لیے قرار دیا کہ آپ محض الزام لگا رہے ہیں اور آپ کے پاس بھی شواہد نہیں ہے اور شواہد کسی کے پاس بھی نہیں ہے, اور وہ زیادہ فوکس اس بات پہ کر رہے ہیں کہ جناب وہ جو پہلا ٹینور تھا زرداری صاحب سے بھی پہلے کا, جس میں تعاون نہیں کیا گیا, بالکل اسسٹ نہیں کیا گیا, اس تحقیقات میں رکاوٹیں پیدا کی گئیں پچھلی حکومت کی طرف سے جس کو مشرف صاحب لیڈ کر رہے تھے, اس وجہ سے تحقیقات ہوئیں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ فورنزکلی تو پاسبل بھی نہیں ہے. وہاں پہ لوگ پاکستان سے وفاداری کا جو ہے وہ عذاب بھگت رہے ہیں, پاکستان سے وفاداری اور پاکستان سے تعلق کی خاطر, ہم لوگوں کی خاطر جو ہے وہ شہادتیں دے رہے ہیں. اللہ پاک نہ کرے کہ پیپلز پارٹی یہاں آ کے اس طرح کا کوئی جو ہے نا انتقام لینے کی کوشش کرے, نہ ہم اس کو لینے دیں گے. اب میں آتا ہوں ٹاپک کی طرف. میرے جو صحافی دوست ہیں نا, انہوں نے کہا کہ سیریس اور سنجیدہ ڈسکشن. جنابے والا, خون پھر خون ہے, ٹپکے گا تو جم جائے گا, اور خون اپنے قاتل کے مسکن کا سراغ خود بہت نکال لیتا ہے. ابتدائی شواہد اس کے جو ہے وہ آپ ضائع کریں یا انتہائی شواہد جو ہے وہ ضائع کریں, شرط صرف یہ ہے کہ اس کو تلاش کرنے کے حوالے سے کوئی تھوڑی سی سیریسنس دکھائے, کوئی تھوڑی سی سنجیدگی دکھائے, کوئی تھوڑی سی ول اور وش دکھائے. میں نے آپ کے سامنے بڑی سنجیدہ بات کی ہے, کروڑوں ڈالر لگا کے آپ نے یو این او کے اور آپ نے جناب اسکاٹلینڈ یارڈ کو جو بلایا اس میں بھی کمیشن کھایا, یہ آن ریکارڈ میں یہ بات کر رہا ہوں. اس میں بھی پیپلز پارٹی کی حکومت نے, رحمان ملک سے لے کے آصف علی زرداری نے, اس میں بھی کروڑوں روپے کا پاکستان کی عوام کو ٹیکہ لگایا ہوگا. جناب آپ صرف پنجاب پولیس کے ایک سب انسپیکٹر کو, آپ یہ دوبارہ میں بات دہراؤں گا, آپ یہ کیس دیں اور اس کو آزادی کے ساتھ جناب اس کو انویسٹیگیشن کرنے دیں.
میں آپ کو بتاؤں گا وہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ٹھیک ہے. اچھا اب چوہان صاحب ایک منٹ ذرا مجھے, محمد زبیر صاحب میرے ساتھ موجود ہیں مسلم لیگ نون کے رہنما. زبیر صاحب یہ میرے سامنے ایک اخبار کی کٹنگ بھی موجود ہے, اخباری خبر بھی ہے, اور جلسہ کیا تھا لاڑکانہ میں نواز شریف صاحب نے 10 دسمبر 2011 کو, جس میں انہوں نے کہا کہ حکومت ناکام رہی ہے بی بی کے قاتلوں کو پکڑنے میں, اور ہمیں اقتدار ملا تو ہم کٹہرے میں لائیں گے بی بی کے قاتلوں کو. اور یہ بھی انہوں نے کہا کہ جو لوگ اپنی چیئر پرسن کے قاتلوں کو نہیں پکڑ سکتے وہ سندھ میں ڈاکو کیا پکڑیں گے. سر یہ بتائیے گا کہ کیا وجہ تھی, کیا رکاوٹیں تھیں کہ مسلم لیگ نون کی حکومت عزم کے اظہار کے باوجود بھی بی بی کے قاتلوں کو کٹہرے میں نہیں لا سکی اور اس سلسلے میں کچھ بھی نہیں کر سکی؟ پیپلز پارٹی کے زمانے میں یہ اپنی رہنما تھی, امیڈیٹلی 27 دسمبر 2007 کو ان کو شہید کیا گیا. مارچ 2008 میں پیپلز پارٹی کی اپنی حکومت آ گئی, 5 سال وہ رہے, ان کے اپنے شوہر جو تھے وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے, لیکن اس کے باوجود کوئی ہیڈ وے نہیں ہوا. جہاں تک تعلق ہے کہ جو ہم نے کہا تھا اور کہنا بھی چاہیے تھا, اور ہر پولیٹیکل پارٹی کیا ہر شخص کو کہنا چاہیے کہ جی بینظیر بھٹو کی شہادت ایک اتنی بڑی لیڈر تھیں اور ان کو شہید کر دیا گیا اور پتہ ہی نہیں چلا کہ کس نے کیا کیا. بات یہ نہیں ہے کہ جی کیا پتہ چلنا چاہیے تھا یا آئیڈینٹیفائی, بٹ کم سے کم اس کو کیس کو تو مکمل ہونا چاہیے, چاہے وہ نہ آئیڈینٹیفائی ہو سکے. سر ہم ذرا رکاوٹیں دیکھنے کی کوشش کریں گے, زرداری صاحب نے بھی ویل کا اظہار کیا, کچھ رکاوٹیں ہوں گی ظاہر ہے وہ نہیں کر سکے, نواز شریف صاحب نے بھی اپنی ویل کا اظہار کیا, ان کے بھی شاید رکاوٹیں ہوں گی وہ نہیں کر سکے. تو رکاوٹیں کوئی بھی نہیں ہے, رکاوٹیں کیا ہو سکتی, کسی کا انٹرسٹ ہے کہ نہ پتا چلے, میرا نہیں خیال ہے کہ اس میں کوئی ایسا. تو پھر کیوں نہیں ہوا؟ کلاسیفائیڈ انفو دیکھ رہے ہیں, کچھ ہوتی ہیں انویسٹیگیشنز ہوتی ہیں, جس طرح ایپٹ آباد کمیشن کے حوالے سے ہے یا حمود الرحمان کمیشن کے حوالے سے ہے, کہ جس میں اس قسم کے سینسیٹیو چیزیں ہوتی ہیں, کلاسیفائیڈ ہوتی ہیں, جو کہ ملک کے لیے صحیح نہیں ہوتا کہ وہ پبلک ڈومین میں آئے. لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو کہ بینظیر بھٹو کے حوالے سے اس قسم کی کلاسیفائڈ انفارمیشن ہے کہ جس کی وجہ سے کیس آگے نہ چلے. آئی ایم شیور, مجھے نہیں پتا, آئی ایم شیور اس میں کچھ ضرور آگے پیش رفت ہوئی ہوگی, وہ کس مراحل میں ہے مجھے بالکل اس کا اندازہ نہیں. چلیں ٹھیک ہے, بہت شکریہ سر آپ کا. صحیح بات ہے کہ ہونی چاہیے. رائٹ, بہت شکریہ آپ کا. خان صاحب اب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ سیاسی طور پر کس کس نے فائدہ اٹھایا بی بی کے مرڈر سے, اگرچہ یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, سوال بھی شاید بڑا عجیب سا ہے, لیکن ہوا ہے, ہمارے ملک میں بے شمار چیزیں ہوتی ہیں اور یہ بھی ہوا ہے بی بی کے قتل کے بعد فائدہ بھی سیاسی طور پر کچھ لوگوں نے اٹھایا, آپ کی کیا رائے ہے اس پر؟ دیکھیے جی, سیاسی طور پر سب سے زیادہ فائدہ تو اس کا زرداری صاحب کو ہوا ہے, کیونکہ مین بینیفیشری تو وہ ہیں کہ بی بی کی شہادت کے بعد وہ فرنٹ پہ آ گئے ہیں. لیکن میں تو صرف یہ کہوں گی کہ بہت سارے لوگ اس میں مطلب فائدے, تو تقریباً جو لوگ بھی زرداری صاحب کے ساتھ چل رہے ہیں وہ کسی نہ کسی حوالے سے ان کے ساتھ ہیں, لیکن مین جو بینیفیشری ہیں وہ یقیناً زرداری صاحب اور ان کا خاندان ہے. لیکن جو سب سے بڑی بات ہے جو میرے دوسرے ساتھیوں نے بھی اور دوستوں نے کی ہے, میں یہ ایک ہمارے صحافی تجزیہ کار بھی بیٹھے ہوئے ان کی بھی باتیں سن رہی تھی. دیکھیں قتل جو ہوتا ہے نا, قتل کے فورینزک رپورٹ دیکھیں یا اس کے وہ مٹا دیے جائیں, شہادتیں آپ کو پھر بھی کہیں نہ کہیں سے ملتی ہیں. آپ نے بہت ساری چیزیں شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی, وہاں پہ پولیس کو کس نے واپس بلایا, وہاں پہ کیوں جھگڑا ہوا, کس طرح, بہت ساری چیزیں نا جن کو آپ سٹارٹ کر سکتے ہیں. پھر آپ نے کوئی بھی چیز ایسی تلاش کرنے کی کوشش نہیں کی جس میں, چاہے وہ مشرف صاحب تھے یا اس کے بعد زرداری صاحب تھے. بات یہ ہے کہ جنرل مشرف اس وقت پریزیڈنٹ آف پاکستان تھے, انہوں نے سیکیورٹی بی بی کو نہیں دی, ان کے خط لکھنے کے باوجود انہوں نے پراپر سیکیورٹی نہیں دی. لیکن اس کے بعد جب پاکستان پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ آئی اور جس وقت زرداری صاحب اس کے صدر پاکستان اور یوسف رضا گیلانی صاحب جس وقت وزیر اعظم تھے اور پوری منسٹریاں ان کے انڈر تھی, تو اس وقت ان کا فرض بنتا تھا, یہ فرض ان کا بنتا تھا کہ تمام چیزوں کو, تمام حقائق کو شاید جو ہے نا چھوٹے چھوٹے کرتے کرتے آپ کو بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں. اب یہ لیم ایکسکیوزز ہیں کہ جی فلانا شواہد نہیں ہوگا تو انویسٹیگیشن نہیں ہو سکتی, لوگوں نے 50-50, 100-100 سال کے بعد بھی انویسٹیگیشن ہو سکتا ہے کہ پاکستان میں چونکہ مسائل بہت زیادہ ہیں. مثال دے دیں نائب صاحبہ, ایک قتل کی مثال دے دیں ایسی. نہیں, سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک مثال دے دیں نا, آپ نے ابھی کہہ دیا کہ 100-100 سال پرانے قتل حل ہوئے, تو ایک مثال دے دیں کہ آپ کے خیال میں کوئی ایسا قتل ہوا ہو.
देखिए मैं आपके साथ बहस नहीं कर रही, मैं तो ये कह रही हूँ कि कोर्टों के केस आपने दावा किया है ना, पढ़ने 50-50 साल लोगों को जेलों में रखा गया, आखिर इन्वेस्टिगेशन हुई है तो रखा गया है ना। ऐसे तो नहीं होता कि जो आप कह रहे वो सारा ठीक है, जो मैं कह रही हूँ वो गलत है। बात यह है कि मैं ये कह रही हूँ कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा इस मुल्क की बहुत बड़ी डेमोक्रेटिक लीडर थी, जिसने इस मुल्क में डेमोक्रेसी लाने के लिए बहुत बड़ा रोल प्ले किया। उनकी इन्वेस्टिगेशन हम सब पे फर्ज है कि हम उनकी इन्वेस्टिगेशन करें, और अगर उनकी इन्वेस्टिगेशन में कोताही हुई है तो आपके जरदारी साहब को रिस्पॉन्सिबल नहीं समझते। वो 5 साल प्रेजेंट रहे, क्यों इन्वेस्टिगेशन नहीं की? आज बीबी का केस कोर्ट में चल रहा है, मुझे बताइए कितने पीपल्स पार्टी के लोग जाते हैं बीबी के केस को सुनने के लिए, कितने वकील? आपके ख्याल में परवेज मुशर्रफ इन्वॉल्व नहीं थे? मैं तो किसी को भी नहीं कह रही कि कोई इन्वॉल्व था, ये मैं तो ये कह रही हूँ कि स्टार्ट करें परवेज मुशर्रफ से। आपने क्यों गार्ड ऑफ ऑनर उसको दे के भेजा? अगर बीबी ने उसके ऊपर ये किया था कि वो सिक्योरिटी नहीं दे रहे थे, और बीबी जो बीबी बातें अपनी 18 सितंबर का वाक्य हुआ उसकी इन्वेस्टिगेशन आपने नहीं की, ये दोनों सिनोनिमस है 18 अक्टूबर और 27 दिसंबर का। मैं ये कहती हूँ कि आपको परवेज मुशर्रफ से स्टार्ट लेना चाहिए था, क्यों नहीं आपने लिया? नहीं साहब, एक मुख्तसर ब्रेक, नाज़रीन ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर खुश आमदीद कहते हैं आपको। अब 27 तारीख को जब मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की बरसी होगी तो उसमें जरदारी साहब ने खिताब भी करना है। अब उसमें लगता यह है कि जो बहस अब तक हमने की है इसको मौजू बनाने की बजाय आइंदा का जो लाहे अमल सियासी तौर पर है, हुकूमत के खिलाफ सियासी जद्दोजहद और ये तमाम चीज़ें लॉन्ग मार्च के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से, तो शायद उस पर ज़्यादा फोकस रहेगा, लग ये रहा है। अब इमरान प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में मैं इसी हवाले से बात करना चाहूँगा, और इमरान खान साहब ने आज जरदारी साहब के हवाले से अपने जलसे में जो कुछ कहा जरा मुख्तसरन सुन लिए, फिर मैं सवाल रखता हूं अपने मेहमानों के सामने। जरदारी बेचारा अभी तो इतनी देर से 15 महीने के बाद वापस आया पाकिस्तान, 15 महीने के बाद आया, आपने टीम में शामिल कर दिया उसको, थोड़ा उसको रेस्ट करने दे, जरा उसको नेट प्रैक्टिस करने दो जरदारी को थोड़ी सी। करीम खान साहब, इसका मतलब क्या ये समझें कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई के दरमियान दूरियां मौजूद हैं और कोई इम्कान नहीं है कि कोई अलायंस हो जाए, कुछ मिलकर जदोजहद का फैसला हो जाए? फ्यूचर में इत्याद हो सकता है, उसकी स्टेटमेंट से यही नज़र आ रहा है कि वो इत्याद करना चाह रहे हैं, वो अकेले हैं और उनको पोलिटिकल पार्टीज़ की सपोर्ट के बगैर इमरान खान अधूरा है, और पाकिस्तान में हमेशा मूवमेंट्स जब होती हैं उसमें पोलिटिकल पार्टीज एक तरफ होती हैं। इस स्टेटमेंट का मतलब हम इस तरह लेते हैं और हम समझते हैं कि फ्यूचर में, और जो सेनेट में भी हमारे साथ पनामा बिल पर उन्होंने साइन की है, इस स्टेटमेंट से तो यही मतलब निकलता है। ठीक है, अच्छा मुबशर जैसे साहब, आप सर 27 के बाद पीपल्स पार्टी की की सियासत जो है वो किस रुख पर जाता हुआ देख रहे हैं? जाहिर है, देखें इलेक्शंस का तरफ चीजें जाएंगी जो कि 2018 में इवेंचुअली होंगे, तो अब तमाम पॉलिटिकल पार्टीज चाहे वो अपोजिशन वाली हैं वो अपोजिशन को तेज करेंगी, जो हुकूमत है वो जाहिर है वो टाइम बाय करेगी, तो ये चीज़ें इवेंचुअली इलेक्शन तक जाएंगी। इन बिटवीन अगर सुप्रीम कोर्ट डिसीजन दे देती है उसका अपना इम्पैक्ट होगा। जहाँ तक इमरान खान साहब की स्टेटमेंट है तो फिलहाल मुझे लगता है पीपल्स पार्टी के लिए हुकूमत और तहरीक इंसाफ दोनों ये कर रही हैं कि ईमा मुझे रोके है, जो खींचे हैं मुझे कुफ्र, तो एक एक कोई जो है ना खींचना चाह रहा है अपनी तरफ। आपने देखा वज़ीर आज़म साहब ने भी एक बयान दे दिया कि वो चाहते हैं, उन्हें खुशी है कि जरदारी साहब आए हैं, साथ ही दबे लफ्ज़ों में इमरान खान साहब भी ये फरमा रहे हैं कि जनाब उधर मत जाइएगा, उनके दावा जो है वो झांसा दे देंगे, आप इधर रुकें थोड़े अरसे अपोजिशन में। तो मेरे ख्याल में ये एक पॉलिटिक्स हो रही है सियासी, जो कि जाहिर होती है, तो इसमें डोंट लुक टू मच इनटू दिस के ये अभी कोई बिल्कुल ये एक कोई बड़ा अलायंस बन जाएगा ये होगा, मेरा नहीं ख्याल ऐसे होगा। सही है। अच्छा चौहान साहब, एक तरफ तो इमरान खान साहब जब सवाल होता है तो वो ये कहते हैं कि जनाब अगर हुकूमत से एहतसाब के सिलसिले में हमें किसी के साथ भी मिलना पड़ा, पीपल्स पार्टी को भी वेलकम करेंगे कि हमारे साथ मिलकर या हम उनके साथ मिलकर जदोजहद करें। दूसरी तरफ जरदारी साहब के बारे में इस तरह जब वो कॉमेंट करेंगे जैसा आज उन्होंने किया, जो मैंने भी सुनवाया भी, तो फिर तो इम्कान कम होते चले जाएंगे इस बात के। असदुल्ला, बात यह है जहाँ तक है ना इंतखाबी इतिहाद की बात, कि जो बहुत से लोग जो है वो उसको पोर्ट्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं, प्रो पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी की क्यादत का अंदर से एक जो है ना उबलता हुआ जो है ना उबलती हुई ख्वाहिश है, तो वो है काटा। ये बिल्कुल आप ये वाला काटा सोच ही ना सकें आप जो है ना काहे को और क्यों और किस तरह इंतखाबी इतिहाद पीपल्स पार्टी के साथ, ये तो आप बिल्कुल सफाई फाड़ दें। दूसरी चीज़ आ गई पनामा स्कैंडल के हवाले से, मौजूदा रिजीम के अंदर रहते हुए पार्लियामेंट के अंदर
کوئی سٹرگل ہو سکتی ہے کیونکہ وہ جو ہے نا قائد حزب اختلاف بدقسمتی سے ان کے پاس ہے نام نہاد قسم کا جو عہدہ ہے, اس کی وجہ سے ہم مجبور ہیں کہ ہم ان کے ساتھ مل کے ہمیں چلنا پڑتا ہے. ہاں پارلیمنٹ سے باہر سٹرگل اسی نواز شریف کی پاناما کرپشن کے خلاف, تو بھائی جان 27 تاریخ کو انہوں نے الٹیمیٹم دیا تھا 4 مطالبات سامنے رکھ کے. ہم اس انتظار میں ہیں کہ 28 تاریخ کو یہ جناب گولے اور بارود لے کے باہر نکلے, دمادم مست کلندر کرے, نعرہ بھٹو لگاتے ہوئے جاؤ وہ لڑکانہ کراچی لاہور کوئٹہ پشاور کی گلیوں میں اور سڑکوں میں آصف علی زرداری صاحب اور بلاول زرداری صاحب باہر آئیں تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہماری جو ایجیٹیشن تھی کیا وہ غیر شرعی اور غیر اخلاقی اور غیر جمہوری تھی, کیا وہ غیر سیاسی تھی. جو یہ کریں گے وہ غیر, وہ اخلاقی شرعی جمہوری اور اسلامی ہوگی. تھوڑا سا ہمیں بھی پتہ چل جائے گا, تھوڑا سا ہمیں بھی پتہ چل جائے گا کہ جو ہم نواز شریف کے خلاف نعرے لگاتے تھے کرپشن کے, ان کی کرپشن کے خلاف, کیا وہ غلط ہے اور ان کے نعرے ٹھیک ہیں. یہ جب باہر نکلیں گے پھر پتہ چلے گا, پھر اس کے مطابق ہم اپنی اسٹریٹجی اختیار کریں گے. انتخابی اتحاد کی خواہش پیپلز پارٹی اپنے دل میں لے کے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی, لیکن پی ٹی آئی انتخابی اتحاد پیپلز پارٹی کے ساتھ نہ کرے گی نہ سوچے گی. صحیح ہے. اچھا ناہید خان صاحب, اب زرداری صاحب جب واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ جب بی بی واپس آئی تھی تو مجھے اس کی یاد آ گئی, جس طرح سے آپ نے ان کا ویلکم کیا تھا اسی طرح سے آپ نے میرا ویلکم کیا, کچھ تصاویر جو پکٹوریل ایک منظر کشی تھی وہ بھی ہمیں کچھ سملر سی لگ رہی تھی. بینظیر صاحب آپ کے بستر پر جس طرح سے قرآن پاک کا سایہ کیا گیا تھا, زرداری صاحب کو بھی ویسے ہی پاکستان میں واپس اتارا گیا, تو آپ کو زرداری صاحب کی واپسی کے بعد پیپلز پارٹی بڑھتی پھیلتی پھولتی نظر آ رہی ہے یا آپ کے خیال میں صورتحال جوں کی توں رہے گی؟ دیکھیے میں سمجھتی ہوں کہ دیر از نو میچ بٹوین زرداری صاحب اینڈ بینظیر بھٹو صاحبہ. بینظیر بھٹو صاحبہ جب آئی تھی نا تو لوگوں کا سمندر تھا ایئرپورٹ سے لے کے وہ مینار قائد اعظم کے مزار تک, جہاں انہوں نے جلسے کو ایڈریس کرنا تھا, کوئی لوگوں کو کوئی جگہ کھڑے ہونے کی جگہ نہیں لوگوں کو مل رہی تھی. اور زرداری صاحب نے تو پرانے ایئرپورٹ پہ, وہ بھی پوری سندھ حکومت نے لگ کے وہاں پہ جو 5-7 ہزار بندہ اکٹھا کیا, تو زرداری صاحب اپنے آپ کو بینظیر بھٹو کے ساتھ میچ کرنے کی کوشش نہ کریں. وہ بہت بڑی لیگسی کو کیری کر کے آئیں تھی, بہت بڑی لیگسی کو انہوں نے کیری کیا ہے. زرداری صاحب کی کوئی لیگسی نہیں ہے, زرداری صاحب کی کوئی اچھی لفظوں میں کوئی نام بھی نہیں لیتا. جو میں نے بات آپ کی سنی ہے میں صرف اتنا کہوں گی کہ زرداری صاحب کی پولیٹکس 3 صوبوں سے تو انہوں نے پیپلز پارٹی کو ختم کر دیا, اب زرداری صاحب سندھ تک آ کے کنفائن ہو گئے ہیں. یہاں بھی اگر وہ بچ جائیں الیکشن میں تو بڑی بات ہو جائے گی. اور عمران خان صاحب, میں سمجھتی ہوں کہ عمران خان صاحب اس سے بڑا اور کوئی غلط فیصلہ نہیں کریں گے اگر وہ زرداری صاحب کے ساتھ کرپشن کے خلاف جہاد کرتے ہوئے آ کے زرداری صاحب کے ساتھ کھڑے ہوں گے, تو عمران خان صاحب کی اپنی جو سیاست ہے وہ بھی زیرو پہ چلی جائے گی. اور مجھے لگتا ہے کہ اس کا ادراک انہیں ہے شاید. بہت شاید صاحبہ, آپ کو ابھی فیض الحسن چوہان صاحب, مبشر زیدی صاحب, سینیٹر کریم خواجہ صاحب, تمام مہمانوں کا شکریہ. یہ آج کا پروگرام تھا, اپنا فیڈ بیک دیجیے گا مجھے اس پروگرام سے زیادہ.